प्रोफेसर फहाद वो कहते कहते रुक गई थी। फहाद को वो पुरसुकून सोते देखकर वो बिना शोर के अंदर दाखिल हुई थी और जब डेस्क पर बैठकर उसने मुकम्मल तौर पर फहाद को देखा और साथ बैग को, उसे वही बातें याद आ रही थी जब कुछ देर पहले फहाद ने कही थी। मुझे क्यों लग रहा है कि ये यहाँ किसी काम तो ये नहीं आए, बल्कि अपनी बात मुकम्मल न कर सकी थी। फहाद के खुले मुँह को लेकर इसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आई थी। उठ कर फहाद की थोड़ी के नीचे अपनी उंगली रखकर आहिस्ता से मुँह बंद करके कोशिश की थी। जब इनका मुँह बंद हो गया था तो वो पीछे हाथ हटा चुकी थी और मुंह फिर से खुल गया था। उफ, तीसरी बार भी जब मुंह खुल गया तो वो और झुकी थी और इसी वक्त दरवाज़ा खुल गया था। डॉक्टर अनुषा अनुषा जल्दी से पीछे होकर अपनी चेयर की तरफ बढ़ी थी और फहाद की आंखें भी खुल गई थी। ओ शिट, गिलास लग गया है। फहाद ने टूटे हुए कांच को पीछे कर दिया था। उन दोनों को भी एक साथ इतने पास देखकर वो दरवाजे पर खड़े डॉक्टर गुस्से से अंदर दाखिल हुए थे। डॉक्टर अनुषा, जी डॉक्टर इसरार। एक मिनट डॉक्टर, इन्हें चोट आई है, पहले जल्दी से इन्हें साफ कर लीजिए। डॉक्टर इसरार को टोक दिया था फहाद ने। अनुषा का हाथ इनके हाथ में था। इट्स ओके, मैं ठीक हूँ, आप बैठे। फहाद से अपना हाथ छुड़वाकर वो वापस अपनी चेयर पर जाकर बैठी थी। अनुषा, आई एम सॉरी मैंने डिस्टर्ब किया। दरअसल मैं सोच रहा था कि आज कहीं बाहर चलें। सीरियसली डॉक्टर इसरार? वो अनुषा, हम सब डॉक्टर्स ने प्लानिंग बनाया था। इट्स डॉक्टर अनुषा फॉर यू डॉक्टर इसरार। बाकी सब डॉक्टर से कह दीजिएगा मैं पहले ही प्लान बना चुकी हूँ। अनुषा ने दांत दबाते हुए जवाब दिया था। ना ही वो फहाद के लिए गुस्सा करना चाहती थी, ना ही फहाद के सामने। इस तरह डॉक्टर इसरार ने उसे बाहर जाने का कहा था। उसे उनकी इतनी जरूरत पर गुस्सा आ रहा। वो तो कई लोगों को प्रोफेशन में पसंद नहीं करती थी, बिल्कुल भी नहीं। चली अमृतसर ने अपनी गाड़ी की चाबी, मोबाइल और पर्स उठाकर प्रोफेसर फहाद की जाने देखा था। मुझे लगा था हम किसी होटल में जा रहे हैं डिनर के लिए, और मुझे लगा था यहाँ वॉक कर लेते हैं। यहाँ एक ढाबा है, वहाँ बहुत अच्छा खाना मिलता है। कहाँ? इस समुंदर के किनारे। ओके। वो दोनों गाड़ी से उतर गए थे। कुछ कदम चलने पर अनुषा और फहाद इस ढाबे पर चले तो गए थे, और फिर अनुषा ऐसे भी हिफ कर रही थी जैसे पहली बार आई हो। कुछ ऑर्डर करें? मुझे ज़्यादा पता नहीं है। मैं नहीं। ढाबे का मुलाजिम जैसे ही वहाँ आया था, फहाद ने उससे बेस्ट डिश पूछने के बाद खुद ही ऑर्डर दे दिया था। वो कहीं ना कहीं समझ गया था कि अनुषा क्यों इस जगह लाई, जहाँ पब्लिक भी कम है और रोशनियाँ भी। आप खा नहीं रही हैं, आपने सही कहा था, खाना सच में अच्छा है। ये कबाब चेक करें। फहाद ने खुद से अनुषा की प्लेट में खाना डाला था। वो जो शहर की मुल्क की टॉप डॉक्टर थी, वो जो हाइजेनिक पर लेक्चर देती थी, आज वो ऐसी जगह बैठी थी। हिचकिचाहट हो रही थी और फिर उन्होंने भी खाना शुरू कर दिया। वो खाना खा भी रही थी फहाद को देखते हुए। आप ऐसे खाना खा रहे हैं जैसे दिनों से भूखी हो। हाँ हाँ हाँ, ऐसे ही समझ लें। यूनिवर्सिटी में जिन बच्चों का लास्ट सेमेस्टर है, उनके पेपर्स वर्क में रात गुजर जाती है। अभी भी सुबह चाय का कप पिया था या वो जूस का गिलास। ओह, वो शर्मिंदा हुई थी इतनी देर इंतज़ार करवाने पर। आई एम सॉरी। इट्स ओके, आप ड्यूटी पर थी। इन दोनों ने उसकी बात हो, ये से खाना खाया था। आप खाते खाते रुक गए। अनुषा ने सरगोशी की थी। आप ऐसे देख रही हैं मुझे, और मुझे समझ नहीं आ रही सांस लो या अगला नवाला। और एक बात जिस पर अनुषा पीछे हो गई थी और नज़रें भी झुका नहीं थी उसमें। बिल मैं पे करूँगी, आप मेहमान हैं। मुझ पर एक और उधार चढ़वाना चाहती है? नो वे। उन्होंने जल्दी से अपना वैलेट निकाला था और जो करेंसी नोट निकले थे वो देखकर ढाबा ओनर ने ईरानगी से देखा था इन दोनों को। साहब कहाँ घूम रहे हैं? पाकिस्तान रुपये दे। ओ हाँ हाँ हाँ, ये लीजिए। वो हंसते हुए वहाँ से पैसे लेकर निकल आई थी, पीछे पीछे फहाद साहिब। काश ऐसा हो तेरे कदमों से चुनकर मंजिल चले, और कहीं दूर कहीं तुम अगर साथ हो तो मंजिलों की कमी तो नहीं। वो आगे आगे चल रहे थे और इस गीली रेत पर उन कदमों के निशान पर अपने कदम रखते हुए आज उनके पीछे पीछे थे। मैं जानता हूँ तुम मुझे यहाँ क्यों लाई हो, शहर की रोशनी से दूर, ताकि कोई पहचान ना सके, तुम्हारी रेपुटेशन पर कोई बात ना आ जाए। अनुषा वो रुकी थी। फहाद तो पहले ही रुक गए थे। उनका रुख अब समुंदर की तरफ था। वो जानते थे कि अनुषा शॉक्ड भी थी। ऐसी बात नहीं है फहाद, ऐसी ही बात है अनुषा, पर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अभी तक मुझे भी अपने इरादों पर भरोसा नहीं था, मगर मेरे दिए हुए तोहफे को तुम्हारे पाँव में देखकर इरादे बहुत मजबूत हो गए हैं। मैं कुछ समझी नहीं। हाँ हाँ हाँ, हार्ट डॉक्टर हो, सब समझ रही हो। यकीन करो मुझसे ज़्यादा समझ रही हो, और जो समझ रही हो मैं उसी सिलसिले में आया हूँ। ना रिश्तेदारी के लिए आया हूँ, ना किसी दोस्ती या फॉर्मेलिटी के लिए। अनुषा जैसे ही पीछे होने लगी थी, पाँच जन उनके नाजुक हाथ अपने हाथों में ले लिए थे। मैं यहाँ हमारे लिए आया हूँ। मैं कोई इमेच्योर या टीनेजर नहीं हूँ। मुझे अपने जज्बात समझने में साल लगा दो या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला रिलेशन की ऑफ़र करो। मैं तुम्हें इतना कहना चाहता हूँ कि मैं तुम्हें और समझना चाहता हूँ अनुषा, बातें करना चाहता हूँ, वक्त गुजारना चाहता हूँ। मुझे नहीं पता आगे चलकर क्या हो, मगर मैं तुम्हारे साथ गुजरे हर लम्हे को जीना चाहता हूँ। और उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड कह दिया था जो वो कहना चाहते थे। अनुषा की आंखों में देखती रह गई थी। वो शख्स बातों बातों में सब कह गया था। हाँ, जो अनुषा को लग रहा था वो बेशक नहीं कहा था,
مگر اس سے زیادہ کہہ دیا تھا پروفیسر فہاج نے۔ فہاج، انوشا بات کرتے کرتے رکی تھی جب ہوا کے جھونکوں نے کان کے پیچھے اٹکے لٹکوں کو بھی آزاد کر دیا تھا۔ فہاج صاحب بات کرنا چاہتے تھے مگر زبان ہلنے سے پہلے ہاتھ اٹھ گئے تھے جب انہوں نے ایک گستاخی کر دی تھی، بالوں کو کان کے پیچھے پھر سے اٹکا دیا تھا۔ فہاج صاحب نے پھر سے ہاتھ پکڑ لیا تھا ان کا۔ انوشا، مجھے ابھی جواب نہ دو، سوچ لو پھر جواب دے دینا، میں کہیں نہیں جا رہا، یہی ہوں۔ ایک بار پھر سے انوشا کی انگلیاں ان کی انگلیاں میں سما گئی تھیں۔ اس بار ان دونوں کا رخ سمندر کی طرف تھا۔ ان اٹھتی لہروں کی طرح ان کے دلوں میں بھی ایک طوفان اٹھا تھا۔ ان کی ابھی تک کی زندگی کو ہلا کر وہ طوفان بہت خاموشی سے چلا گیا تھا، چھوڑ گیا تھا ان دونوں کو ایک دوسرے کے آسرے۔ آئی ایم سوری، آئی کانٹ ڈو دس۔ انوشا نے اپنے ہاتھ کو چھڑا لیا تھا۔ سمندر سے آتی لہریں پاؤں بھگو چکی تھیں۔ ان کی اور انوشا کی باتیں فہاج صاحب کی پلکی۔ پتہ نہیں اس ایک ریجیکشن کے لمحے میں اتنا کرب کیوں تھا۔ انہوں نے انوشا کو دیکھنے کی ہمت نہیں کی تھی۔ اوکے، یہی مرضی ہے تمہاری تو میں جتنے دن یہاں ہوں روز اسی وقت اس جگہ آؤں گا۔ میں صرف چند لمحات گزارنا چاہتا ہوں ایک دوست کی حیثیت سے۔ دوست؟ آپ پریکٹیکلی رشتے دار ہیں۔ یہاں اس جگہ میری ریپوٹیشن ہے، میری فیملی ہے۔ کسی ایک نے ایک بار ہم کو ایک منٹ ساتھ دیکھ لیا تو وہ یہ نہیں کہیں گے کہ ہم رشتے دار ہیں یا دوست، وہ یہ کہیں گے کہ اس عمر میں یہ لوگ یہ کرتے پھر رہے ہیں۔ آئی ایم سوری بٹ کون سی دوستی؟ میں یہ تعلق ہی نہیں رکھنا چاہتی۔ وہ واپس جانے کے لیے مڑی تھی۔ تم تو بھاگ رہی ہو، تم دوستی سے، رشتے داری سے، ہر تعلق سے بھاگ رہی ہو۔ کیوں؟ تم جانتی ہو تم کمزور پڑ جاؤ گی، اور تم انوشا مبشر، تم کمزور نہیں پڑنا چاہتی۔ وہ باتیں کر رہے تھے اور ان کے قدم تیز ہوتے جا رہے تھے گاڑی کی طرف۔ مگر یہاں دنیا نہیں ہے تماشا دیکھنے کے لیے انوشا، یہاں میں ہوں صرف۔ ہم جو دنیا سے نہیں کہہ سکتے، اپنوں سے نہیں کہہ سکتے، وہ ایک دوسرے سے تو کہہ سکتے ہیں نا۔ صرف دوستی ہی تو مانگ رہا ہوں۔ وہ رکی تھی، گاڑی کا دروازہ کھول دیا تھا اس نے۔ مجھ سے ہی کیوں، میں ہی کیوں دوستی کے لیے؟ کیونکہ وہ آمنے سامنے تھے ایک دوسرے کے۔ مائیں اب بھی زلف کے بالوں کو بکھیر رہی تھیں مگر اب انوشا بے رخی اپنائے بیٹھی تھی۔ اب کہ اس کی آنکھوں میں نرمی نہیں تھی، کیونکہ اس رات ٹیرس پر میں نے تمہاری اور تمہارے ایکس ہسبینڈ کی باتیں سنی تھی۔ میں اس کلب سے گزرا ہوں جس سے تم گزر چکی ہو۔ میرے پاس اپنی ہے، پھر بھی میرا دل مجھے کھینچ کر یہاں لایا۔ دل کر رہا ہے میں تمہارے درد سنوں، تمہیں اپنے درد سناؤں۔ اپنی گہری باتوں کے ساتھ وہ نہیں وہیں چھوڑ آئے تھے، واپس اسی جگہ اس ٹھنڈی ریت پر بیٹھ گئے تھے جیسے وہاں انہیں بہت سکون مل رہا ہو۔ کہاں پر تھی تم؟ اس وقت گھر آ رہی ہو؟ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھا ہوا شخص اندھیرے میں بھی اپنی موجودگی کا احساس دلا چکا تھا اس سوال سے۔ لائک یو کیئر۔ انوشا کیز ہینگ کر کے سیدھا اسٹیئرس کی طرف بڑھی تھی۔ اگر فکر نہ ہوتی تو اس وقت انتظار نہ کر رہا ہوتا۔ فریش ہو کر آ جاؤ، ڈنر ساتھ۔ ویئر از یور ادر فیملی سر؟ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ یو نو وٹ، آپ کو دیکھ کر بھوک مر گئی ہے میری، سو پلیز۔ وہ اوپر چلی گئی تھی اپنے روم میں، مگر دروازہ بند کرنے سے پہلے اسے شیشہ ٹوٹنے کی آواز ضرور آئی تھی۔ مگر یہاں دنیا نہیں ہے تماشا دیکھنے کے لیے انوشا، یہاں صرف میں ہوں۔ تم نہیں سمجھو گے فہاج، میری زندگی اتنے سال تنہا رہی، اب دل ڈر گیا ہے لوگوں سے۔ روم کی لائٹ آن کر کے کبرڈ سے اپنا ڈریس نکال کر وہ باتھ روم چلی گئی تھی چینج کرنے کے لیے۔ تم جانتے ہو یہ لاسٹ آپریشن ہے تمہارا، اس کے بعد ہم لمبی ویکیشن پر جائیں گے انوشا۔ مگر آج کا آفس نام، آفس کو آگ لگاؤ میری ڈارلنگ، پر اس بار 1 مہینے کے لیے جائیں گے، تم، میں اور ہماری ابیہا۔ اوکے، مگر میری سرجری ہے، ابھی مجھے چھوڑ دیں، آگے ہی دیر ہو جائے گی۔ تو جاؤ نا، میں نے کب پکڑا ہے میڈم؟ احلام، ان کورس کے بغیر بھی جا سکتی ہو، اب ایسا بھی کچھ نہیں ہے کہ جو میں نے دیکھا۔ شرم کریں۔ ہاں اوکے بابا سوری۔ وہ کچھ دیر میں باہر آ گئی تھی، آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں، اب پانی سے یا آنسوں سے یہ تو وہی جانتی تھی۔ وہ لائٹس آف کر کے لیٹنے لگی تھی جب تیز ہوا کی وجہ سے ونڈو بہت زور سے اوپن اور کلوز ہوئی تھی۔ وہ بیڈ سے اٹھی کر کھڑکی کی طرف بڑھی تھی۔ کھڑکی بند کرنے سے پہلے اس نے تیز بارش کی بوندوں کو ہاتھ میں بڑھنا چاہا۔ جانے انجانے میں اس کی نظر اس کی پارک کی ہوئی گاڑی کی طرف گئی جہاں اسے وہ بیگ نظر آیا تھا جو اس کا نہیں تھا، کسی ایسے گرے بالوں والے اسٹائلش شخص کو تھا جس سے وہ وہی سمندر کے کنارے چھوڑ رہی تھی۔ اس نے اپنے آپ کو اتنی مہلت نہیں دی تھی کہ وہ کپڑے چینج ہی کر سکے۔ سلیپرز پہنے وہ اسے اسپیڈ میں کمرے سے نیچے اور پھر وہاں سے باہر کی طرف آ گئی تھی کیز اٹھا کر۔ میڈم آپ ٹھیک ہیں؟ ملازم نے پیچھے سے آواز دی تو وہ نہیں رکی تھی۔ کار میں بیٹھنے کے بعد جب گاڑی سٹارٹ کی تو سیکورٹی گارڈ سے لے کر گیٹ کیپر نے بھی گاڑی کے پاس آ کر حیرت دریافت کی تھی۔ پہلی بار کرتی ہو تو ان کو اس طرح نائٹ ڈریس میں گھر سے باہر بھاگتے دیکھا تھا۔ دروازہ کھولو۔ پر میم آپ ٹھیک ہیں؟ میں ڈرائیور کو بھی بلاتا ہوں۔ وہ وہاں سے گاڑی چلا کر گیٹ تک لے گئی تھی اور 2 بار اس کے ہارن پر گیٹ کیپر نے جلدی سے دروازہ کھول دیا تھا۔ انوشا میڈم، مجھے تو گڑبڑ لگ رہی ہے، اندر جا کر بتانا چاہیے۔ سیکورٹی گارڈ جلدی سے اندر چلا گیا تھا گھر والوں کو یہ سب بتانے۔ انوشا کی گاڑی تو اس لانگ روٹ کو بھی کچھ ہی سیکنڈ میں کراس کر گئی تھی۔ وہ اس قدر تیز اسپیڈ میں گاڑی چلا رہی تھی۔ آئی ہوپ وہ گھر چلے گئے ہوں گے، مگر کیسے، کہاں گئے ہوں گے؟ ان کا بیگ بھی میرے پاس ہے، میں کیسے غصے میں فہاج کو وہاں چھوڑ آئی؟ اس نے غصے سے اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارا تھا۔